بڑے کرم فرما، بڑے محبت فرما، نعت خوانوں سے پیار کرنے والی شخصیت محترم پیر صاحبزادہ مبشر رضا اویسی صاحب، آپ کا حکم نامہ تھا، میری حاضری مکمل ہو گئی تھی، آپ کا حکم نامہ ہے، دو چار جملے آپ کی سماعتوں کی نظر، جہاں سے فیضان بھائی نے ختم کیا ہے وہیں سے میں شروع کر رہا ہوں، دو چار جملے آپ کی سماعتوں کی نظر، جڑے بندے پیچھے بیٹھے ہو تھوڑا جہا اگے آ جاؤ تو گل بن جاسی، ایسے اگے آ جاؤ، اٹھ کے اگے آ جاؤ برائے مہربانی، ماحول بن جائے گا، جڑی خالی جگہ پر ہو جائے گی۔ اچھا مسئلہ یہ بھی جڑی خالی جگہ ہوتی ہے نا، اتنے شیطان میں جا کے بہ جاتا ہے، وہ پھر بندے نے ہجہ مار دے بھی تیرا اتنے کی کام ہے، تو باہر جا، باہر گول گپے نے ریڑھی لگی تو وہاں پڑا تو وہ کھائیے پیئے، اتنے طرح کی کام ہے، آپ سرکار سے ملا دے بیٹھے دو چار بندے، اٹھ کے ایک بار نا اٹھ کے کھڑے ہو کے اتنے اگے آ جاؤ، اے بیلی جی مووی والا بیٹھا یہ اٹھ کے اگے آ جاؤ، کچھ نہیں ہوتا، مولا جہاں جن قدم اٹھ کے اگے آئے اُنے قدم مدینے والے کر دے، ادھر اٹھ کے اگے آ جاؤ دوستوں، ماشاء اللہ ادا ذکر ہمیں قدر مائک میں نے اپنے استاد بھائی کے حوالے کرنا ہے، آگے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ شیڈول کے مطابق محفل پاک کو آگے لے کے چلیں گے، دو چار جملے سیدہ کائنات کی بارگاہ میں میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، اور محترم بھائی فیضان ہیں برہان ضیاء فریدی صاحب، آپ میرے ساتھ پڑھیں گے، آپ کی محبت شامل حال رہے گی، شبیر و شبر دی امی لہرا، اللہ جڑے بندے دا چولہا سیدہ کائنات دے صدقے چلدا ہے وہ بندہ بولے سبحان اللہ، ایک دفعہ اچھی بولو سارے سبحان اللہ، مولا جڑا بندہ جنہ اچھی سبحان اللہ بولے بس اونا جلدی مدینے چلا جاوے، شبیر و شبر دی امی دہرا، نبی دے گھر وچ ہے جمی دہرا، شبیر و شبر دی امی دہرا، نبی دے گھر وچ ہے جمی دہرا، مقام تیرے نو کون سمجھے، فرشتے بھی ہیں تیرے کمی دہرا، مقام تیرے نو کون سمجھے، مقام تیرے نو کون سمجھے، مقام تیرے نو کون سمجھے، ایک صحابی رسول سیدہ کائنات کے دروازے پہ گیا، کیا دیکھتا ہے، چکی چل رہی ہے، چلانے والا نظر نہیں آ رہا، چھولا ہل رہا ہے، ہلانے والا نظر نہیں آ رہا، صحابی رسول دوڑتے دوڑتے حضور کی بارگاہ میں آگے، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ منظر عجیب دیکھا ہے، میں سیدہ کائنات کے دروازے پہ گیا تھا، چکی چل رہی تھی، چلانے والا نظر نہیں آ رہا تھا، چھولا ہل رہا تھا، ہلانے والا نظر نہیں آ رہا تھا، معاملہ کیا ہے، میرے آقا نے فرمایا اے صحابی تجھے پتہ ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ نے اس گھرانے کے لیے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دی ہے، زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا، ایک دفعہ ہاتھوں کو ذرا اٹھائیں، ہاتھوں کو اٹھائیں، نکالے بکلوں سے، ہاں آج پتا چل جائے دلاور کوٹ میں سیدہ کائنات کا ذکر سیدہ کائنات کے غلام کر رہے ہیں، ہاتھ اٹھائیں ذرا، ہاتھ اٹھائیں، پتا چل جائے سرکار کے دیوانے بیٹھے ہیں، ذرا مل کے پڑھیے یا زہرا زہرا، کیا بات ہے یا زہرا، جیو جیو یا زہرا یا زہرا، شبیر و شبر دی امی زہرا، نبی دے گھر وچ ہے جمی زہرا، مقام تیرے نو کون سمجھے، فرشتے بھی ہیں تیرے جمی زہرا، حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، مقام خون حسین یہ ہے، کرے گی جنت پہ راج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملے گا، ملا ہے تجھ کو تاج دہرا، ہر میں ملک الموت کا آنا ہی نہ ہوتا، گھر میں ملک الموت کا آنا ہی نہ ہوتا، زہرا جو نہ ہوتی تو زمانہ ہی نہ ہوتا، یا زہرا یا زہرا یا
जहरा या जहरा, किस्मत का जमाने में घराना ही न होता, जहरा जो न होती तो जमाना भी न होता, या जहरा या जहरा। वक्त नहीं है हया के माथे का ताज जहरा, वफा परस्ती की राज जहरा, मकाम गोने हुसैन ये है करेगी जन्नत पे राज जहरा, किसी की बेटी को ना मिलेगा, मिला है तुझको जो ताज जहरा, जमाने भर में जो बैठ रहा है तेरे घर का अनाज जहरा, जो तेरे शोहर से बुग्ज रखे मरीद है ना राज जहरा, या जहरा या जहरा या जहरा या जहरा। अली नाल जहरा जुमला दे रहा हूँ, अली नाल बुग्ज रखे, अली नाल बुग्ज रखे, एवे तू निकम्मिया ओथे तेरा हज होंदा जिथे अली जबिया। निशान बीते रसूल लिखो कलम के ऊपर नकाब देकर, मैं लफ्ज़े अदब से बतूल लिखो, जहरा या जहरा सैयदा या जहरा, क्योंकि अली का इश्क मुकद्दर सवार देता। आखिरी जुमला दिलावर कोट वालों के नजर कर रहा हूँ, मेरी तरफ से गिफ्ट है, अली का इश्क मुकद्दर सवार देता है, अली का बूस चेहरा बिगाड़ देता है, तो उनके जिक्र को इतना समझता है लानती, अरे अली तो वो है जो एक हाथ से है परुखा। अली तो वो अली अली तो वो है, क्या बात, क्या बात है, माशाल्लाह, खैबर उखाड़ देता है। सलामत रहना।